السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. زاه مقدر حضور حق سے سلام آیا پایا مایا. زاه مقدر حضور حق سے سلام آیا پایا مایا. جھکاؤ نظرے پھیلاؤ پل کے ادب کا اعلیٰ مقام آیا. جھکاؤ نظرے پھیلاؤ پل کے ادب کا اعلیٰ مقام آیا. یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر. یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر. فرشتے حیرت سے تک رہے ہیں یہ کون ذیت رام آیا. فرشتے حیرت سے تک رہے ہیں یہ کون ذیت رام آیا. زاہ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا. جھکاؤ نظرے بچھاؤ